बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो आज का मेरा टॉपिक है दुरूद सलाम के ऊपर। और दुरूद सलाम तो हमें बहुत ज़्यादा ही प्यारा है, इसलिए मैं बार बार इसके ऊपर वीडियो बनाती हूँ। तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजूँ। और मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पढ़ें, क्योंकि इसके बेतहाशा फ़ायदे हैं और इसके बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं। तो आज उसी के ऊपर बात करते हैं। पहले भी हम बात कर चुके हैं और दोबारा से इसके ऊपर बात करेंगे। तो क्योंकि आज जुमेरात का दिन है और जुमेरात के दिन से ही हम जुम्मे का एहतमाम शुरू कर देते हैं। जुम्मे का दिन बहुत बड़ा होता है, इसके ऊपर मैं पहले भी व्लॉग बना चुकी हूँ। इंशाअल्लाह ताला अगला व्लॉग भी जो होगा मेरा जुम्मे के दिन जो है हम जो दुरूद पाक पढ़ते हैं उसकी फ़जीलत पर होगा, तो आप लोग उसको भी ज़रूर देखिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी तो आपके पास फ़ौरन नोटिफिकेशन आ जाएगा। और तो जब हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं तो क्या होता है? पहली बात, अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं, इसीलिए ऐ ईमान वालो तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजो। तो अल्लाह ताला हमें हुक्म देते हैं ना कि हम अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजें। एक तो हम अपने अल्लाह ताला की हुक्म की तामील करते हैं अगर हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो दूसरा हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। और हम अल्लाह ताला का हुक्म मानने में जो है ना वो कामयाब हो जाते हैं जब हम दुरूद पढ़ते हैं। तो फिर अल्लाह ताला हमें बहुत सारे इनामात से नवाजता है। तो देखिए, जब भी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते हैं तो अल्लाह ताला भी हम पर अपनी सलामती और रहमत नाजिल फरमाता है, वो भी 10 मरतबा। 10 मरतबा कैसे? इसका क्या मतलब हुआ कि अल्लाह हम पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाता है? इसका मतलब है कि अल्लाह ताला की रहमत हम पर नाजिल होगी, हमारी ज़िंदगी में बरकतें नाजिल होंगी और हमारी ज़िंदगी में ना बरकतें ही बरकतें होंगी, क्योंकि सिर्फ इसलिए कि हमने बैठे बैठे एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लिया, सिर्फ इसीलिए। ख़ास तौर पर सुबह के टाइम में पढ़ें। मैं तो अक्सर सुबह में फ़जर में जब मैं पढ़ती हूँ ना फ़जर की नमाज़, तो उसके बाद मैं एक तस्बीह ज़रूर पढ़ती हूँ, और वो भी दुरूद इब्राहिमी की मैंने आप लोगों को बताया है। तो सुबह में इसलिए कि सुबह में वैसे ही रहमत बरकतें नाजिल होती हैं और रहमत के फ़रिश्ते नाजिल होते हैं हमारे घरों में, इसलिए सुबह में तो ज़रूर पढ़ा करें। चाहे आप 10 बार ही पढ़ें, लेकिन आप इसको पढ़ें ज़रूर। खाली आप ये पढ़ें कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद। आप लोग सब मेरे साथ मिलकर पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद। जब आप पढ़ रहे होंगे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद, तो आप पर 10 रहमतें और 10 बरकतें नाजिल होंगी। ख़ास तौर पर जब दिन का आगाज़ हो रहा होगा ना, तो जब भी आप पढ़ें, और तब भी जब भी आप पढ़ेंगे तो 10 रहमतें आपके ऊपर और बरकतें आपके ऊपर नाजिल होंगी। और हम दुरूद पढ़ते हैं, ना सिर्फ हम पे रहमतें बरकतें नाजिल होती है, इसका एक फ़ायदा और ये भी है कि बल्कि अल्लाह ताला हमारे जो बड़े बड़े गुनाह होते हैं ना उनको माफ़ फरमा देते हैं। ना सिर्फ हमारे गुनाह माफ़ करते हैं बल्कि हमारे दर्जात भी बुलंद फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह। तो आप जब भी दुरूद पाक पढ़ेंगे ना तो अल्लाह ताला आपके 10 दर्जे बुलंद फरमाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप 10 मरतबा पढ़ेंगे तो 100 मरतबा अल्लाह ताला आपके दर्जात बुलंद फरमाएंगे, ठीक है। इस तरीके से हमारे जो है ना बुलंद होते जाएंगे दर्जात, जितना ज़्यादा हम दुरूद पाक पढ़ते जाएंगे हमारे दर्जात बुलंद होते जाएंगे। इंशाअल्लाह ताला इस तरह हम जन्नतुल फिरदौस तक पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तभी भी हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तहियात के बाद हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। तो जब हम नमाज़ में पढ़ते हैं ना उसका भी हमें उतना ही सवाब मिलता है, 10 टाइम्स रिवॉर्ड मिलता है हमें। लेकिन हमें जो है ना वैसे ही पढ़ते रहना है ताकि हमारे गुनाह भी माफ़ हो, हमारे दर्जात भी बुलंद हैं, और ताकि हमारी ज़िंदगियों में सुकून और खुशहाली आए। आप लोगों को पहले भी मैं यह हदीस बता चुकी हूँ और सबको पता भी है वैसे तो, और ये बहुत ऑथेंटिक हदीस भी है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द ना फरिश्ते घूमते रहते हैं। तो जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम दुरूद पढ़ते हैं तो फरिश्ते जो है ना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वो दुरूद शरीफ जो है ना हमारा नाम लेके पेश करते हैं। तो इस तरीके से जो है ना जब हम दुरूद पाक पढ़ते रहेंगे तो हमारे प्यारे नबी से हमारी आगाही हो जाएगी ना, जब हमारा नाम के फ़लाँ ने आप तक दुरूद भेजा है, फ़लाँ ने आप तक। तो क़यामत वाले दिन जब हम लोग अगर जन्नत में जाएंगे या क़यामत का दिन होगा तो हम अपने प्यारे नबी से मिलेंगे जब, तो वो हमें हमारे नाम से पहुंच जाएंगे कि ये आप जो है मेरे ऊपर दुरूद भेजा करते थे।
تو دیکھیں کتنے زیادہ فائدے ہیں نا درود شریف پڑھنے کے. اس طریقے سے جب ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک درود شریف بھیجتے رہیں گے تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہماری پہچان ہو جائے گی. اور یہ بھی کتنی بڑی بات ہے, ایک تو ہمارے گناہ معاف ہوں گے, ہمارے درجات بھی بلند ہوں گے, اس کے علاوہ ہمارے جو ہے اللہ تعالیٰ زندگی میں خوشحالی لے کر آئیں گے, ہماری دعائیں قبول ہوں گی, اور پھر ہمارے پیارے نبی ہماری قیامت کے دن شفاعت بھی فرمائیں گے. تو اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے. تو درود پاک پڑھنے کے بے انتہا فائدے ہیں, بہت زیادہ فائدے ہیں. اس کا میں پارٹ 2 بھی بناؤں گی, اور اس ویڈیو میں بھی میں آپ کو درود شریف کے بارے میں بتاؤں گی. تو آپ لوگوں نے ضرور دیکھنی ہے, اور آپ لوگوں نے زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا ہے, اور ویڈیو دیکھتے دیکھتے ایک دفعہ دل سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد. بس اتنا چھوٹا سا تو ہے. اس کے علاوہ درود ابراہیمی پڑھو, اس کے بھی بے انتہا فائدے ہیں. ہاں, منت والی بات میں نہیں مانتی کہ منت ماننی چاہیے یا کچھ, ایسے ہی پڑھیں. اور دیکھیں جمعے کے دن جو ہے نا درود پاک پڑھنے کے بے انتہا فائدے ہیں سب سے زیادہ, اور اس کی حدیث بھی موجود ہے. تو کل جمعے کا دن آئے گا نا, ابھی تو جمعرات کا دن چل رہا ہے, جب کل جمعے کا دن آئے گا اس ولاگ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ جمعے کے دن ہمیں درود شریف کیوں پڑھنا چاہیے. تو آپ لوگ میرا ولاگ ضرور دیکھیے گا. اگر آپ لوگوں کو بھی درود سے بہت زیادہ محبت ہے میری طرح, تو آپ لوگ ضرور دیکھیے گا, ٹھیک ہے. تو یہ ساری احادیث سے ثابت ہیں یہ ساری چیزیں. درود و سلام بہت سارے لوگ نہیں مانتے نا, تو ہم تو پڑھتے ہیں, ہم تو بہت زیادہ مانتے ہیں درود کو. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صبح میں 10 بار درود پڑھتے ہیں اور شام میں پڑھتے ہیں 10 بار, ٹھیک ہے, تو قیامت کے دن جو ہے نا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری شفاعت فرمائیں گے. اور یہ جو ہے نا حدیث سے ثابت ہے یہ بات, اور یہ اوتھینٹک حدیث ہے. تو آپ نے نا درود شریف کو اپنی زندگی میں لازم کر لینا ہے, کیونکہ اس سے جو ہے نا ہماری شفاعت بھی ہوگی, ہمارے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں, ہمارے درجات بھی بلند ہوتے ہیں, ہماری زندگی میں اتنی خوشحالی آتی ہے, اور بہت ساری چیزیں اچھی ہوتی ہیں اس سے. تو آپ لوگ خود ہی جو ہے نا اس چیز سے آپ لوگ ایکسپیرینس کریں گے. جو لوگ نہیں پڑھتے, اگر وہ کثرت سے پڑھنے لگیں گے تو آپ لوگ خود ہی اچھی چیزیں جو ہے نا اپنی لائف میں ایکسپیرینس کریں گے. لیکن آئی ایم شیور کہ بہت سارے لوگ پڑھتے ہوں گے, اور بہت سارے لوگوں کو جو ہے نا جس کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دلی محبت ہے نا, ہو نہیں سکتا کہ وہ درود شریف نہ پڑھے اور اس کو درود شریف سے محبت نہ ہو. خود بخود ہی دل چاہتا ہے نا, جب ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہمیں کتنی محبت ہوتی ہے. جب ہمیں محبت ہوتی ہے اور ہم اظہار کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم درود شریف پڑھتے ہیں. تو جب اگر آپ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں نا, تو آپ زیادہ سے زیادہ درود پاک بھیجیں. اور ہمیں جتنی نالج اللہ تعالیٰ, سب علم جو ہے نا اللہ پاک کے پاس ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, اور جتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے نا اتنا ہی ہمارے پاس ہے. صرف یہ اللہ تعالیٰ کا دیا, تو تمام جہانوں کا علم, تمام علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے, اور ہم تو لا علم ہیں. لیکن صرف یہ جو میں باتیں کر رہی ہوں یہ دل سے, اور ہمارے پیارے نبی کی محبت میں آپ سے میں ساری باتیں کر رہی ہوں. تو یہ تمام چیزیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں نا, یہ احادیث سے ثابت. میں اپنے پاس سے کوئی بھی بات نہیں کر رہی ہوں, اور میں ساری باتیں یہ دل سے کر رہی ہوں. باقی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جاننے والے ہیں. تو اگر کہیں غلطی ہو جائے, کوتاہی ہو جائے, تو میں اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ معافی مانگتی ہوں, کیونکہ میرے پاس اتنی زیادہ نالج تو نہیں ہے. میں کوئی بہت زیادہ کوئی عالمہ تو نہیں ہوں, لیکن جتنی نالج ہے کوشش کرتی ہوں آپ لوگوں تک پہنچاؤں وہی, اور لوگوں کو بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. اور درود شریف جب آپ پڑھیں گے نا, اگر آپ تکلیف میں ہیں, پریشانی میں ہیں, تو آپ جلدی درود شریف پڑھنا شروع کر دیں. تو آپ کی تکلیف, پریشانی, غم میں جو ہے نا بہت فائدہ مند دیتا ہے, غم ختم کر دیتا ہے, دکھ تکلیف کم ہو جاتی ہے. خود بخود ہی آپ کو محسوس ہوگی. اگر آپ پریشان ہیں, آپ کثرت سے درود شریف پڑھیں. ویسے تو میں استغفار کا بھی بتاتی ہوں, استغفار بھی ضروری ہے, درود شریف بھی ضروری ہے. دونوں چیزیں جو ہے بہت ضروری ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے تسبیحات ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے, لیکن یہ 2 چیزیں تو بہت زیادہ ضروری ہیں, ٹھیک ہے. تو اور بھی تسبیحات کے بارے میں نے سوچا تھا, اذکار کے بارے میں سوچا تھا, میں آپ کو بتاؤں گی, کیونکہ اذکار سے جو ہے نا زندگی میں بہت زیادہ چینجز آتے ہیں. پہلے مجھے اتنا لگتا نہیں تھا, لیکن میں نے خود سے ایکسپیرینس کی یہ چیزیں, تو مجھے پھر اس کا علم ہوا. تو میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں تک بھی پہنچاتی ہوں, اور آپ لوگوں کا اتنا اچھا فیڈ بیک آتا ہے نا, کیونکہ جو بات دل سے نکلتی ہے نا وہ اثر رکھتی ہے. تو میں جتنی بھی باتیں کہہ رہی ہوں اپنے ایکسپیرینس سے, دل سے, بالکل سچائی کے ساتھ بولتی ہوں, تو پھر آپ لوگوں کے بھی دل پر لگتی ہیں یہ ساری چیزیں جا کر. تو بالکل ساری چیزیں جو ہے نا بالکل سچ ہیں, اور کوئی ویوز کے لیے, لائف کے لیے یہ ساری چیزیں نہیں ہیں. بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں اس کا اجر دے تھوڑا بہت بھی. اگر آپ لوگوں کا کسی کا فائدہ ہو جائے تو دل سے خوشی ہوتی ہے نا. تو اور دوسروں کے کام آنا یہ سب سے بڑی نیکی ہوتی ہے. اگر آپ کسی کے کام آتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کی کتنی جو ہے نا آپ کی پریشانیاں دور فرماتے ہیں.
تو کوشش کریں کہ دوسروں کے کام آئیں، یہ بھی نہیں کیا کریں، اللہ تعالیٰ کا نام بھی لیں، درود شریف بھی پڑھیں، ساری چیزیں کریں اچھی. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل والا بلاگ جو ہوگا نا میرا بہت اسپیشل ہوگا، کیونکہ میں جمعے کے دن کے اوپر ہی بناؤں گی. ویسے میں نے جمعے کے اوپر کافی بنائے ہیں، درود پاک کے اوپر بھی پڑھنا ہے، لیکن یہ اسپیشل ولاگ ہوگا جو میں درود شریف جمعے کے دن پڑھنے کی فضیلت آپ لوگوں کو بتاؤں گی. تو آپ لوگ ضرور دیکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.